السلام علیکم زما نوم غلام مصطفی اسکزی دی ز په القادر پهنتون پروجیکټ ٹرسٹ کی په بیس مینجمنٹ سائنس کی ش زګړه تر لاسوم ډیر مننه اے کیو یو پی ٹی میرے نام آسیہ ہے میں ضلع میاں علی تلو رکھنیا میں القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ بی ایس مینجمنٹ فرسٹ سیمسٹر اعلیٰ تعلیم حاصل کرنی پہ ہوں تھینک یو اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم منی نام معشوق علی ہیں منی تعلق بلوچستان ہے من القادر یونیورسٹی پروجیکٹ سرا بی ایس مینجمنٹ فورتھ سیمسٹر وچا مزن تعلیم وانگا باز باز منت وار اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم میرا نام نورے سر ہے اور میں القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ میں بی ایس مینجمنٹ چھٹے سیمسٹر میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہی ہوں بہت بہت شکریہ اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ مجھے نالو ذیشان علی آئے آؤں القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ بی ایس اسلامک اسٹڈی کے فسٹ سیمسٹر میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہا ہوں میں تمام گھنوں شکر گزار آیا اے کیو یو پی ٹی جو السلام علیکم میرا نام حنزلہ ہے میں گجرانوالہ تو تعلق رکھدا ہاں میں القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ بی ایس مینجمنٹ سائنس اعلیٰ تعلیم حاصل کرتا پیا ہاں شکریہ اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم ماڑا نام سفیان علی ہے ماڑا تعلق آزاد کشمیر تو ہے میں القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ بی ایس اسلامک اسٹڈی چوتھے سمیسٹر اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہا ہوں تھینک یو اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم زمان عبداللہ دے حوزے پر القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ بی ایس مینجمنٹ سائنسز فسٹ سمیسٹر کے خود تعلیم حاصل ہوں ڈیرا ڈیرا مننا اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کناپن محمد آئے آئے ای القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ ٹی تینا بی ایس اسلامک اسٹڈی نا تعلیم مون مستی سوور تخی اٹک لکمنتوار اے کیو یو پی ٹی السلام علیکم زمان عمد اکثر فیاض و ڈسٹرکٹ سوابی کے پی کے نا تعلق لڑما اور زو القادر یونیورسٹی پروجیکٹ ٹرسٹ کے بی ایس مینجمنٹ سائنسز فورتھ سیمسٹر کے ڈیر اعلیٰ تعلیم حاصل ہوں ڈیرا ڈیرا منانا اے کیو یو پی ٹی